Muhammad Akbar from Bangalore, India. Recently, the topic depression was trending in the Indian social media after the death of the famous Bollywood actor Sushant Singh Rajput. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से ऑनलाइन सेशन में एक शख्स ने सवाल किया कि मेरा नाम मोहम्मद अकबर है, मैं इंडिया के शहर बेंगलोर से हूँ। सुशांत सिंह राजपूत की वफात के बाद सोशल मीडिया पर यह टॉपिक ट्रेंडिंग में चल रहा है कि उसकी मौत की वजह डिप्रेशन है। उसने अपने घर में छत वाले पंखे के साथ लटक कर खुद को फांसी लगाई है और यही रिपोर्ट सामने आ रही है कि वो पिछले 6 महीनों से डिप्रेशन का शिकार था। यही कहा जा रहा है कि उसने खुदकुशी की है, लेकिन अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है। सोशल मीडिया पर यह पोस्ट देखने के बाद मेरे डिप्रेशन के मुतालिक मंदरजा झैल सवालात हैं। नंबर 1, डिप्रेशन एक बीमारी है, लोग कहते हैं कि ये एक बीमारी है। नंबर 2, अगर कोई शख्स डिप्रेशन की वजह से खुदकुशी कर लेता है, फिर क्या खुदकुशी करना इस्लाम में हराम समझा जाता है? नंबर 3, डिप्रेशन के मुतालिक इस्लामी नजरिया क्या है और इसे कैसे निपटा जा सकता है? इसी तरह का सेम सवाल बांग्लादेश से शवान ने किया है और इसी तरह का सवाल सुहेल ने इंडिया से भी पूछा है। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक देखें ताकि आप डॉक्टर जाकिर नाइक साहब का जवाब समझ सकें। दोस्तों, ये वीडियो भी हमेशा की तरह आपकी आसानी के लिए इंग्लिश से उर्दू में ट्रांसलेट की गई है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने जवाब देना शुरू किया। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने इन तमाम सवालों के जवाब बहुत इत्मीनान बख्श दिए। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि जितने भी बॉलीवुड अदाकार अदाकाराएं हैं, जितनी भी टीवी एक्टर्स हैं, हमें देखने में बहुत खुश नजर आते हैं, लेकिन असल जिंदगी में वो लोग बहुत टेंशन में होते हैं। और आम लोग जो इन एक्टर्स को पसंद करते हैं वो भी ये ख्वाहिश जाहिर करते हैं कि हम भी इन जैसे बनेंगे। बहुत से सेलिब्रिटी अपनी जिंदगी में डिप्रेशन का शिकार होते हैं और वो पुरअमन जिंदगी नहीं गुजारते। जो ग्लैमरस आपको स्क्रीन पर नजर आती है वो हकीकी जिंदगी में बहुत टेंशन में होते हैं। बदकिस्मती से बहुत से इन लोगों को फॉलो करने लग जाते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि 11 अप्रैल 2020 को एक आर्टिकल आया। इस आर्टिकल में सर्वे किया गया था कि कौन से लोग अपनी जिंदगी में बहुत खुश हैं। इन्होंने 67,005 लोगों का इंटरव्यू लिया। उन्होंने बताया कि जो लोग एक अल्लाह और मजहब पर यकीन रखते थे वो इत्मीनान बख्श और खुश नजर आए, और जो लोग ये यकीन नहीं रखते थे वो कम से कम खुश और मुतमईन नजर आए। इस सर्वे ने बताया कि जो लोग मुसलमान थे, इस्लाम की पैरवी करते थे, सबसे ज्यादा वही लोग अपनी जिंदगी से मुतमईन नजर आए। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि जिस मजहब इस्लाम पर तनकीद की जाती है, मीडिया इस्लाम के खिलाफ बोलता है, उसी मजहब के लोग सबसे ज्यादा अपनी जिंदगी में मुतमईन नजर आए। सर्वे ने कहा कि मुसलमानों की खुशी का अंसर तौहीद है, यानी एक अल्लाह पर यकीन रखना है। तो इससे हमें पता चलता है कि इस्लाम में सब मसाइल का हल है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि डिप्रेशन एक ज़हनी खराबी है, ये वो बीमारी नहीं है जो बैक्टीरिया, जरासीम और वायरस की वजह से हो। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि ज्यादातर यहूदी गैर मुस्लिम लोग खुदकुशी करते हैं। ज्यादातर हिंदुस्तान में खुदकुशी की वजह डिप्रेशन होता है, जैसे कि इंसान ने अपने काम की वजह से खुदकुशी कर ली, और किसी को नौकरी नहीं मिली उसने खुदकुशी कर ली, किसी के साथ दुश्मनी की वजह से खुदकुशी कर ली। ऐसी बहुत सी वजूहात हैं जिनकी वजह से लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं और खुदकुशी कर लेते हैं। तालिब इल्म इम्तिहान की वजह से खुदकुशी कर लेते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि जो पेशेंट हॉस्पिटल में मेडिकल रिसर्च के मुताबिक जो लोग ट्रीटमेंट के लिए आते हैं उनमें 2% लोग खुदकुशी करते हैं, और मर्द हजरात में खुदकुशी की शरह 7% है और खवातीन में से सिर्फ 1% शरह है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि ज्यादातर लोग जो ये कदम उठाते हैं, जो खुदकुशी करते हैं, उसकी सबसे बड़ी वजह ज़हनी खराबी यानी मेंटल डिसऑर्डर है। 1/3 सुसाइड के केसेस के पीछे की वजह मेंटल डिसऑर्डर है। डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने फरमाया कि अब बढ़ते हैं दूसरे सवाल की जानिब। इस्लाम में खुदकुशी करना हराम है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाता है सूरतुन निसा में, जिसका मफहूम ये है कि जो अपने आप को मार डालेगा अल्लाह उनको जहन्नम में डाल देगा। हदीस में है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर किसी ने अपने
نے آپ کو کسی لوہے کی سیخ یا چھڑی کے ساتھ مار ڈالا تو اللہ تعالی جہنم میں اسے لگاتار وہ کام کروائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ حدیث میں ہے کہ کسی نے زہر کے ساتھ خودکشی کی تو اللہ تعالی جہنم میں اسے مسلسل زہر پینے پر مجبور کرے گا۔ خودکشی ایک بہت بڑا گناہ ہے اور اسلام میں یہ حرام ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے مزید فرمایا کہ اب آ جاتے ہیں اس کے تیسرے سوال کی جانب کہ اسلام میں اس کا حل کیا ہے، اسلام اس کے بارے میں کیا کہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے جس کا مفہوم یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کو کثرت سے یاد کرتے ہیں وہ لوگ اطمینان بخش ہوتے ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا وہی لوگ اپنی زندگی سے مطمئن ہوتے ہیں جو کثرت سے اللہ کا ذکر کرتے ہیں، اس لیے اس سروے کے مطابق مسلمان سب سے زیادہ اپنی زندگی سے مطمئن ہیں۔ اور سوسائڈ ڈپریشن کا حل یہ ہے کہ اللہ کا کثرت سے ذکر کرو، وہ تمہیں اطمینان بخشے گا۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے سورۃ البقرہ میں، جس کا مفہوم یہ ہے کہ خود کو اپنے ہاتھ سے تباہی کی طرف نہ لے جاؤ، خودکشی حرام ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ میرے والد صاحب ہندوستان کے پہلے سائیکولوجسٹ تھے، وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ڈپریشن کا حل یہ ہے کہ انسان قرآن پاک کی تلاوت کرے، قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ سمجھ کر پڑھے، انشاءاللہ آپ کا ڈپریشن ختم ہو جائے گا۔ ویسے ڈپریشن کو ختم کرنے کے لیے سائیکو تھراپی ہے، لیکن اس کا سب سے بہترین حل قرآن پاک ہے۔ آپ قرآن پاک کو کثرت سے پڑھو، اس پر عمل کرو، انشاءاللہ آپ کا ڈپریشن حل ہو جائے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ اگر انسان خود اللہ کی طرف راغب کر لے اور اللہ کی یاد سے غافل نہ ہو تو وہ کبھی بھی خودکشی نہیں کرے گا، وہ کبھی بھی اس گناہ کا ارتکاب نہیں کرے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ مسلمانوں میں خودکشی کا رجحان اسی لیے بھی کم پایا گیا ہے کیونکہ مسلمان اللہ کی رضا کے خلاف کوئی کام نہیں کرتا، وہ یہ کوشش کرتا ہے کہ وہ کوئی بھی ایسا کام نہ کرے جس سے اللہ ناراض ہو، وہ ایسا کام کرنے سے پہلے سوچتا ہے کہ اس کے ایسے کرنے سے اللہ تعالیٰ ناراض ہوں گے یا خوش، اس لیے وہ گناہ کے کاموں سے دور رہنے کی کوشش کرتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کچھ لوگوں کی زندگی کا مرکز معاشرہ یا ہمسائی یا دوست ہوتے ہیں، وہ کوئی بھی کام کرنے سے پہلے یہ سوچتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ کیا کہے گا اور وہ پریشان رہنے لگ جاتے ہیں۔ کچھ لوگ اپنے والدین کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں، کچھ اپنے بچوں کے بارے میں پریشان ہوتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر بنے گا یا سیلیبریٹی بنے۔ اس طرح کے لوگ جو زیادہ سوچتے ہیں وہ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں، لیکن ایک مسلمان یہ سوچتا ہے کہ زندگی کا مقصد اللہ کی تعلیمات پر عمل کرنا ہے، کیونکہ زندگی اللہ کے احکامات کے گرد گھوم رہی ہے۔ جو لوگ اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہیں وہی اپنی زندگی خوشی سے بسر کرتے ہیں۔ اگر آپ اپنی زندگی میں قرآن پاک پر عمل کریں، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کریں، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو کبھی بھی افسردہ نہیں ہونے دے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ انسان اپنی ساری زندگی دوسروں کو خوش کرنے کے لیے لگا دیتا ہے، اور اگر وہ خوش نہ ہو تو انسان خود ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ ڈپریشن کا حل یہی ہے کہ آپ قرآن پاک کی تعلیمات پر عمل کرو، کیونکہ پھر آپ کبھی بھی ڈپریشن کا شکار نہیں ہوں گے۔ قرآن پاک ہی واحد خوشی کا ذریعہ ہے، خوشی کا راستہ ہے۔ اگر کوئی انسان شراب پی کر یا منشیات کا عادی ہو کر خوشی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے تو وہ خوشی عارضی ہوتی ہے، صرف کچھ منٹوں کی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا یہ سوال جو سب سے زیادہ پوچھا جا رہا ہے کہ کیا کسی غیر مسلم کے لیے یہ کہنا جائز ہے، کیونکہ پچھلے دنوں سشانت سنگھ کی موت پر بہت سے لوگ یہ کہہ رہے ہیں، تو کیا یہ مسلمان بھی کہہ سکتے ہیں کہ اللہ اس کی روح کو اطمینان دے؟ تو ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ کسی مسلم کے لیے ایسا کہنا بالکل بھی جائز نہیں، صرف غیر مسلم کے لیے یہ کہنا چاہیے انا للہ و انا الیہ راجعون، ہمیں اللہ نہیں بھیجا ہے اور ہمیں اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ یہ صرف آپ کسی مسلمان کی موت پر کہہ سکتے ہیں کہ اللہ اس کی روح کو سکون دے، غیر مسلم کے لیے نہیں کہہ سکتے۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرماتا ہے کہ اللہ کسی انسان پر ضرورت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے فرمایا کہ کیونکہ اگر انسان پر زیادہ بوجھ ہوگا تو وہ ڈپریشن کا شکار ہو جائے گا۔ یہ دنیا کی زندگی فانی ہے اور ختم ہو جانی ہے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی تعلیمات پر عمل کریں تاکہ اللہ تعالی ہم سے راضی ہو کر ہمیں جنت میں داخل کر دے۔ دوستو، سشانت سنگھ راجپوت نے اسی وجہ سے خودکشی کی کیونکہ وہ ڈپریشن کا شکار ہو گیا تھا اور وہ بالی ووڈ میں مشہور ہو رہا تھا، اور کچھ سینئر لوگ اس کو آگے نہیں بڑھنے دے رہے تھے اور وہ ڈپریشن میں چلا گیا تھا، اور
ڈپریشن کی وجہ سے اس نے خودکشی کر لی۔ دوستو آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔